حضرات، کبھی کبھی آدمی کی شخصیت میں انہی کے بارے میں تو کہنے جا رہا ہوں، بات تو سن لیجئے. آدمی کی شخصیت کے بہت سارے پہلو ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھی کچھ خاص پہلو سامنے آتے ہیں. ابھی مونس بریلوی صاحب کا ایک مطلع، ایک شعر ہے کہ جی بھر کے ابھی تو اسے دیکھا بھی نہیں ہے، جی بھر کے ابھی تو اسے دیکھا بھی نہیں ہے، مطلع کے لیے مصرعِ اولا بھی نہیں ہے. جی بھر کے ابھی تو اسے دیکھا بھی نہیں ہے، مطلع کے لیے مصرعِ اولا بھی نہیں ہے. آنکھوں سے ہوا ہے ابھی آنکھوں کا تعارف، وہ کون ہے کیا نام ہے پوچھا بھی نہیں ہے. ابھی تک آپ محترم انور جلال پوری صاحب سے آپ نے جب ابتدا میں دیکھا ہوگا، ان کی خطابت، ان کی نظامت، وہ مصنف بھی ہیں، مقرر بھی ہیں، مفکر بھی ہیں، مدبر بھی ہیں، استاد بھی ہیں، شاعر بھی ہیں، لیکن حقیقتاً وہ بہت معروف مشاعروں کے ناظم ہیں، لیکن وہ بہت اچھے شاعر بھی ہیں. میں ایک شعر آپ کی خدمت میں عرض کر کے حرف التماس ان تک پہنچاتا ہوں کہ اے بت تراش، اے بت تراش، عشق کو حیرت میں ڈال دے. اے بت تراش، اب دیکھیے بت تراش میں جو کہہ رہا ہوں نا، دیکھیے ادھر آپ، کہ اے بت تراش، عشق کو حیرت میں ڈال دے، پتھر کی آنکھ سے کوئی آنسو نکال دے. آئیے غزل کی آنکھ سے آنسو نکالنے والا شاعر محترم انور جلال پوری صاحب، میری درخواست ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. بار بار آدھا جانا، میں یہیں سے شعر سنا دے رہا ہوں. میں سب کا تعارف کراتا ہوں. میرا تعارف صرف اتنا ہے کہ میں ایک چراغ ہوں، دیوار ہے نہ چھت میری، ہوائیں کرتی ہیں پھر بھی مخالفت میری. میں بادشاہ ہوں گزرے ہوئے زمانے کا، سمٹ کے رہ گئی ایک گھر میں سلطنت میری. یہ تعارف میرا نہیں بلکہ اس زبان کا ہے جس کا میں ایک ادنا سا خادم ہوں. شعر سن لیجئے کہ سوچتا ہوں کہ تیرے پیار کا تحفہ کیا ہے، سوچتا ہوں کہ تیرے پیار کا تحفہ کیا ہے، تیرے پتھر سے میرے زخم کا رشتہ کیا ہے، تیرے پتھر سے میرے زخم کا رشتہ کیا ہے. اور یہ ایک شعر کام کا ہے، یاد کر لیجئے گا کہ شادما لوگو میرے زخم سے دلچسپی کیوں، شادما لوگو میرے زخم سے دلچسپی کیوں، اس کا پتھر ہے میرا سر ہے تمہارا کیا ہے. شادما لوگو، شادما لوگو، شادما لوگو میرے زخم سے دلچسپی کیوں، شادما لوگو میرے زخم سے دلچسپی کیوں، اس کا پتھر ہے میرا سر ہے تمہارا کیا ہے، اس کا پتھر ہے میرا سر ہے تمہارا کیا ہے. اور کبھی چراغ کبھی تیرگی سے ہار گئے، کبھی چراغ کبھی تیرگی سے ہار گئے، جو بے شعور تھے وہ ہر کسی سے ہار گئے. کبھی چراغ کبھی تیرگی سے ہار گئے، جو بے شعور تھے وہ ہر کسی سے ہار گئے. عجیب کھیل کا میدان ہے یہ دنیا بھی، عجیب کھیل کا میدان ہے یہ دنیا بھی، کہ جس کو جیت چکے تھے اسی سے ہار گئے. عجیب کھیل کا میدان ہے یہ دنیا بھی، کہ جس کو جیت چکے تھے اسی سے ہار گئے، کہ جس کو جیت چکے تھے اسی سے ہار گئے. اور چلو سچ بولنے والوں سے رشتہ کر لیا جائے، چلو سچ بولنے والوں سے رشتہ کر لیا جائے، خود اپنے آپ کو دنیا میں تنہا کر لیا جائے. چلو سچ بولنے والوں سے رشتہ کر لیا جائے، خود اپنے آپ کو دنیا میں تنہا کر لیا جائے، خود اپنے آپ کو دنیا میں تنہا کر لیا جائے. اور بہت برباد کر ڈالا ہے ہم دونوں کو نفرت نے، بہت برباد کر ڈالا ہے ہم دونوں کو نفرت نے، اٹھو لفظ محبت لکھ کے سجدہ کر لیا جائے. بہت برباد کر ڈالا ہے ہم دونوں کو نفرت نے،
اٹھو لفظ محبت لکھ کے سجدہ کر لیا جائے، اٹھو لفظ محبت لکھ کے سجدہ کر لیا جائے۔ ایک غزل کے چند شعر سن لیجئے کہ دلوں میں زخم لبوں پر ہنسی زیادہ ہے، دلوں میں زخم لبوں پر ہنسی زیادہ ہے، ہمارے عہد میں بے چہرگی زیادہ ہے، ہمارے عہد میں بے چہرگی زیادہ ہے۔ اور یہ شعر سنیے، گاؤں دیہات سے ضرور تعلق لوگوں کا رہا ہے، وہاں ذہن لے جائیے تو لطف آئے گا کہ جہاں وہیں پہ صبح پتنگوں کی لاش پاؤ گے، وہیں پہ صبح پتنگوں کی لاش پاؤ گے، اسی گلی میں جہاں روشنی زیادہ ہے، وہیں پہ صبح پتنگوں کی لاش پاؤ گے، اسی گلی میں جہاں روشنی زیادہ ہے۔ اور نہ کوئی رونے کا منظر نہ قہقہوں کی بہار، نہ کوئی رونے کا منظر نہ قہقہوں کی بہار، گھٹن فضاؤں میں شاید ابھی زیادہ ہے، نہ کوئی رونے کا منظر نہ قہقہوں کی بہار، گھٹن فضاؤں میں شاید ابھی زیادہ ہے۔ اور جہاں ہے پیار وہیں رنجشیں بھی دیکھو گے، جہاں ہے پیار وہیں رنجشیں بھی دیکھو گے، جہاں غرض ہے وہاں دوستی زیادہ ہے، جہاں ہے پیار، جہاں ہے پیار وہیں رنجشیں بھی دیکھو گے، جہاں ہے پیار وہیں رنجشیں بھی دیکھو گے، جہاں غرض ہے وہاں دوستی زیادہ ہے۔ اور ابھی محاذ پہ جانے کی بات مت کرنا، ابھی محاذ پہ جانے کی بات مت کرنا، ابھی تمہاری صفوں میں کجی زیادہ ہے، ابھی محاذ پہ جانے کی بات مت کرنا، ابھی تمہاری صفوں میں کجی زیادہ ہے۔ اور سبھی لبوں پہ تبسم سجائے ہیں لیکن، سبھی لبوں پہ تبسم سجائے ہیں لیکن، جو شہر دل ہے وہاں تیرگی زیادہ ہے، سبھی لبوں پہ تبسم سجائے ہیں لیکن، جو شہر دل ہے وہاں تیرگی زیادہ ہے۔ دلوں میں زخم لبوں پر ہنسی زیادہ ہے، ہمارے عہد میں بے چہرگی زیادہ ہے۔ بہت شکریہ دوستو، یہ اتنا تاریخی مشاعرہ ہو رہا ہے کہ اگر نواز بھائی نے مجھے حکم نہ دیا ہوتا شعر سنانے کے لیے تو میں اپنے کو بدقسمت محسوس کرتا، اس لیے کہ واقعی یہ ایسا مشاعرہ ہے جو بہت دنوں تک حافظے میں محفوظ رہے گا۔ اب میری فہرست میں وہ شخصیتیں بچی ہیں جنہیں میں پڑھتا رہا ہوں، آج یہ بدقسمتی ہے کہ انہیں پڑھانا پڑ رہا ہے۔